اللہ تعالیٰ کرے اس جوڑے کو اللہ تعالیٰ بنائے ان دونوں دونوں کو باعث رحمت باعث خیر باعث بابرکت جو ان کی زندگی میں آج ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے اس میں خیر و برکت ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ مقدر فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره